شمر حسن شیرازی پیر والا اپنے مخصوص انداز میں ذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں گے، اور ان کے فوراً بعد سید الذاکرین جناب سید صدام حسین شیرازی، اور ان کے بعد جناب ذاکر جابر عباس کرتوانہ، اور ان کے بعد سید الذاکرین جناب سید حسنین عباس شیرازی حافظ آباد ذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری، حسینیات، یزیدیات، اہل بیت دشمن تلانت، خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات۔ دعائے ظہور امام زمانہ، اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذا السعاد وفي كل ساعات من ساعات الليل والنهار، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا، إن أخطا تسكنه أرزك توا وتمتعه فيها طويلا، يا رب محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد، ناد علی مظہر العجائب تاجد و اللہ کف النوائب، کلو ہم من وغم من سی جلی بزمت کا یا اللہ، بنبوت کا یا محمد، ببلایت کا یا علی یا علی یا علی، ادرکنی فی سبیل اللہ، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، باواز بلند صلوات۔ کافی ہے باپ تشریف فرما ہو، مل کے بلند آواز نال صلوات پڑھو۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، انہیں ہاتھ بلند کر کے حیدری۔ یا دعا ہے کہ بانیان دی صفے عذاب چھائی، تمام عزاداراں دا اس پاک مقام تے آیا، ذاکرین غزام دا پڑھیا، میں حکیم دی نوکری، امام زمانہ اپنے دربار وچ قبول و منظور فرمائے، مذہب حقان مولا ترقی عطا فرمائے، جتنے مومن بے اولادن اولاد نرین عطا فرمائے، جڑے بیمار ہیں شفائے کاملہ و عاجل عطا فرمائے۔ بے شک ذکر امام حسین علیہ السلام وچ دعا قبول ہوندی ہے، جڑی کدائی ہور دے نہ قبول ہوئے، یہ ذکر حسین وچ قبول ہوندی ہے، نہ قبول ہوئی ہوئی دعا بھی نہیں تھے قبول ہوں دی۔ کیوں؟ حسین میرے مولا نے کام میں ڈبڈا کیتا ہے کہ اللہ بھی ممنون ہے حسین، توجہ ہے بھئی، سلوات پڑھو بابا سے بلند۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سلوات لله رب العالمين، صلى الله عليه پوچھ کے کوئی کیسے شاہ مشرقین بنا، خدا کا ناز نبوت کا نور بنا۔ حسین بنیا کے اذکر خون علی
کھیر بطول جب تین ملے عناصر تو حسین بنا سبحان اللہ. بس نوکری تھوڑی جی اسی یاد بانی ہے میرا باپ اولاد ڈیسر ہے مدا خان اپنے تھوڑے جے وقت ڈیسر حاضری میرے باپ بابا صدر حسین شاہ صاحب جابر عباس قبلہ بابا حسین شیرازی صاحب بھی موجود ہیں اور کافی مدا مولا دے پرس ڈیسر پڑھ گئے ہر وقت مجلس پوچھا بھائی کسی بے ہر ویلے ذکر حسین جانتے ہو تو ملتا کیا ہے توجہ ہے بے اذان ہم دی پئی تھوڑا جہا جی ہاں ذکر بے شک سننے کی ہکری چھیڑ لبو صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتا ہے میں ہر وقت تھی جانتے ہو کدی مجلس کدی جشن آج ہر کوئی عید منائی دے پہ اسی ذکر حسین جیڑی اس گل کی میں جناب نو سنانا چاہنا سردار نال پئی نبدی ہے آ سردار نال پئی نبدی ہے تائی کمیاں تیلی آتاک بونی آتھ چے حیدری کمال بھائی جیو پہ انتہائی توجہ دا طالبہ روز معاشر روز معاشر کوئی ایسے بندے ہو سن کے دو زبلے پاس جاتا ہے کتا اصحاب کاف دا وقسی میں جنت لے پاس جانا ہے توجہ ہے بھائی ہاتھ کھولیں تو شیر پڑا آدھا میں جنت لے پاس جاسا فرشتہ ڈکیا بھائی اے داس کوئی تیری نسل دا ہوڑی جنت جگی ہے
ਆ ਕੋਈ ਪਿਸਤਾ ਕੋਈ ਛੋਟਾ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਕੋਈ ਵੀ ਹੈ ਤੂੰ ਆਨਾ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ ਕੰਮ ਕਿਹੜਾ ਕੀਤਾ ਈ ਗੁਲਾਮ ਸ਼ਬੀਰ ਕੰਮ ਕਿਹੜਾ ਕੀਤਾ ਈ ਤੂੰ ਆਨਾ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾਣਾ ਬੱਤੇ ਦੋਜ਼ਖ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਤੂੰ ਕੁੱਤਾ ਹੋ ਕੇ ਜੰਨਤ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਕੁੱਤੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਨਮਕ ਹਰਾਮੀ ਆ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਬੇਦ ਕਿਸੇ ਦਾ ਖੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਹੱਥ ਚ ਹੈ ਲੜੀ ਮਾਰੇ ਬਾਈ ਵੇਖਿਆ ਦਾ ਮੈਂ ਨਮਕ ਹਰਾਮੀ ਆ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਬੇਦ ਕਿਸੇ ਦਾ ਖੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਗਲ ਵਿੱਚ ਤਮਗੇ ਜੁਰਅਤ ਦਾ ਵਾ ਮੈਂ ਗਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਅਦਾ ਹੈ ਦਰੀ ਅਦਾ ਤੂੰ ਹਮ ਨਸਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਮੈਂ ਓ ਮੇਰੀ ਬੰਦਿਆ ਤੇ ਲਈ ਆ ਤੱਕ ਬੋਲੀ ਹੈ ਦਰੀ ਕਮਾਲ ਹੈ ਅਜਰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਸੀਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਪੜ੍ਹਨਾ ਆ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਬਾਬਾ ਸੇ ਬਲੰਦ ਪਾਕ ਸੈਯਦਾ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਵੱਡੀ ਸ਼ਹਿਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਬਾਬਾ ਸੇ ਬਲੰਦ جس نے کیا رسول کی بیٹی کا احترام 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 جس نے پچھلے بھائی اندھیرے والے رسول کی بیٹی کا احترام جس نے بھائی کیمرے والے پیچھے لائٹ کریں رسول کی بیٹی کا احترام جس نے کیا رسول کی ہاں بیٹی کا احترام جس نے کیا رسول کی بیٹی کا احترام اس پر قسم حسین کی دوزخ ہوئی حرام انتہائی توجہ دے طالبہ کی بھائی بیٹی رسول پاک کی بس فاطمہ ہوئی بیٹی رسول پاک کی بس فاطمہ ہوئی تو خیر النساء پتون وہی سے ادا ہوئی کچھ بندے تو بیٹھے ہو سکے ہاتھ اونچے حیدری پھر سنا بھائی کیویں بیٹی رسول پاک کی بس فاطمہ ہوئی بیٹی رسول پاک کی بس فاطمہ ہوئی خیر النساء بطول وہی سیدا ہوئی آ کر رسول پاک بھی کرتے تھے خود سلام آ کر رسول پاک بھی کرتے تھے خود سلام اس فاطمہ کے نور سے گیارہ ہوئے امام سبحان اللہ کتنی عزت مالک میری پاک سہن جندیاں قسمہ قرآن چ اللہ چاہیے پکیزہ انتہائی توجہ دا طالبان وقت نہیں
انتہائی توجہ دا طالبہ کتنی عزت دی مالک ہے. دوسرے سے بلند آواز دے نال سلوات پڑھ لو. ممبر بھائی جان اور دے حوالے انتہائی توجہ دا طالبان کتنی عزت دی مالک ہے کتنی پاکیزہ ہستی ہے جن دی قرآن دے وچ قسم اللہ چاہیں انتہائی توجہ بھائی چاچا ویکھی میرے والے پاسے کیویں بھائی پاکی رگے بتول کے پہچان بن گئے پاکی رگے بتول کے پہچان بن گئے نکلے جو بات منہ سے وہ قرآن بن گئے. سنا بھائی پاکے لگے بطول کی پہچان بن گئے پاکے لگے بطول کی پہچان بن گئے نکلے جو بات منہ وہ قرآن بن گئے. ملکوت جس کی نوکری کرتے ہیں صبح شام جس کی نوکری کرتے ہیں صبح شام رضوان فرد آپ کی سب ہو گئے غلام. سبحان اللہ. بس شراج صاحب دانا ساڈا جانا وقت نہیں ایک ستر قصیدے دی تے تھوڑا جا ذکر میں صاحب بلند آواز نال سماعت کرو. مجلس مکمل ہوندی ہے ذکر علی دا نبیوں دے سلطان دا فرمان اپنی مجلس نو زینت دیو میرے میرا علی دے ذکر نال 71 قصیدے دی سنا دے میری علی بادشاہ دی ذکر سارے بندے سلوات کرو آواز بنا رہے ہیں. آپ کو جس نے پکارا یا علی مل گیا اس کو سہارا یا علی آپ کو جس نے پکارا یا علی مل گیا اس کو سہارا یا علی آپ کو جس نے پکارا یا علی مل گیا اس کو سہارا یا علی آپ کو جس نے پکارا یا علی مل گیا اس کو سہارا یا علی آپ کو جس نے پکارا یا علی مل گیا اس کو سہارا یا علی آپ کو جس نے پکارا یا علی مل گیا اس کو سہارا یا علی آپ کو جس نے پکارا یا علی مل گیا اس کو سہارا یا علی آپ کو جس نے پکارا یا علی مل گیا اس کو سہارا یا علی آپ کو جس نے پکارا یا علی مل گیا اس کو سہارا یا علی آپ کو جس نے پکارا یا علی مل گیا اس کو سہارا یا علی آپ کو جس نے پکارا یا علی مل گیا اس کو سہارا یا علی آپ کو جس نے پکارا یا علی مل گیا اس کو سہارا یا علی نام جب لو لے لیا تھا آپ کا نام جب لو لے لیا تھا آپ کا تسا غور نال نہیں ڈٹھا کیونکہ آیا دری میرے پاس دیکھو نبیاں وچ آیا نام علی مدد منگی ہے نبی ہی منگی ہے تا تمہیں اللہ تسی خاموش ہو ایڈا وڈا نہ ہے طاقت اللہ نہ ہے ایک واری نہ علی دا چاہن نال ختم قرآن دا ثواب دیے بھائی نام جب لو لے لیا تھا آپ کا نام جب لو لے لیا تھا آپ کا مل گیا اس کو کنارا یا علی مل گیا اس کو کنارا یا علی مل گیا اس کو کنارا یا علی مل گیا اس کو کنارا یا سن بیٹھے. اچھا اچھا ایک ہور بھی بنڈے علی دا نام چاون نال ایک ہور بھی بنڈے او کڑی بنڈے کنے بھائی جل گئے مجھے منافق جل گئے جل گئے مجھے منافق جل گئے
تیرا پاک نعرہ یا علی لو کر
اوکھا وقت آئی قیامت دا منظر آ قیامت دا منظر آ دربار لگویا کمینے دا دراواں دے قاتل انعام لیندا پے پتراں دے قاتل انعام لیندا پے بسم اللہ اس تو وڈا مصائب تے کوئی نہیں الپیاد جس شبیر دا وہ تخت تلے اتے بیڑا تے بھر گئی ایک وار نہیں کئی وار قیام رکھو کیتے دربار سجارا اکبر دا قاتل انعام تر اٹھائی غازی مولا دا قاتل انعام تر اٹھائی اصغر مولا دا قاتل انعام تر اٹھائی وار وار انعام لیندے آندن تے اس دے آندر جد شمیر کمی دیواری آئی اس انعام زمین تے سٹیا ہے یزیدا دا سب تو ڈھیر انعام تے متن لیندے تر اٹھا کیوں ہے اے کمینہ دا کم وڈا انعام تھوڑا ہے یا دا کیڑا کم کیتا ہے اس کمینے بڑے دربار وچ بکواس کیتا ہے کمینہ میں کیا دم میں چمٹ یہ تھے سید شبل حسن شیرازی۔